توبہ نصیب فرما دے، اے اللہ توبہ پہ استقامت نصیب فرما دے، اے اللہ دین کی محبت نصیب فرما دے، اے اللہ قرآن کی محبت نصیب فرما دے، اپنے عوامل کی عظمت نصیب فرما دے، مناہی سے رکنے کی توفیق نصیب فرما دے، اے اللہ اعمال صالح نصیب فرما دے، اے ارحم الراحمین تو رحم کا معاملہ فرما دے، اے اکرم الاکرمین تو کرم کا معاملہ فرما دے، عافیت اور سلامتی والا معاملہ فرما دے، خیر والا معاملہ فرما دے، اے اللہ شر و فتنے سے محفوظ فرما دے، اے اللہ ان بچوں کو حافظ قرآن بنا، عالم با عمل بنا، دین کا داعی بنا، اے اللہ دین کا کام اخلاص سے کرنے کی توفیق نصیب فرما، اے اللہ ہم سب کو دین کے لیے قبول فرما، اے اللہ اس مدرسے کو دن دگنی رات دگنی ترقی نصیب فرما، اے اللہ اس مدرسے کی حفاظت فرما، اس کے معاملین کی بھی حفاظت فرما، چلانے والوں کی حفاظت فرما، خیر و برکت کا باعث بنا، اے اللہ اس کو دین کا ایک چشمہ اور چراغ بنا، اے اللہ تمام دین کے مراکز، تمام دین کے مدارس، ان سب کی آبادی کا تو بہتر دیا اللہ انتظام فرما، اے اللہ تم خیر کا معاملہ فرما، دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما، حاسدوں کی حسد سے محفوظ فرما، ہمارے بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرما، ہمارے پریشان حال لوگوں کی پریشانیاں رفع فرما، ہمارے ساتھ خیر کا معاملہ فرما، اے اللہ ہم سب تجھ سے راضی ہیں تو ہم سے راضی ہو جا، اے اللہ ہم سب تجھ سے راضی ہیں تو ہم سے راضی ہو جا، اے اللہ ایمان کی سلامتی نصیب فرما، اے اللہ خاتمہ ایمان پہ نصیب فرما، خیر کا معاملہ فرما، اے اللہ جو کچھ کہا سنا گیا ہے اللہ اس کو قبول فرما، اے اللہ ہمارے تمام اہل علم حضرات کی حفاظت فرما، اے اللہ آج کل بہت شعور چل رہے ہیں، بہت فتنے چل رہے ہیں، دین کے نام پہ چل رہے ہیں، اے اللہ ان سب سے ہماری حفاظت فرما، ہمیں اس راستے پہ چلا جو تیرے نبی کا راستہ ہے، ہمیں اس راستے پہ چلا جو تیرے صحابہ کا راستہ ہے، ہمیں اس راستے پہ چلا جو آئمہ کا راستہ ہے، ہمیں اس راستے پہ چلا جو ہمارے بزرگوں اور بڑوں کا راستہ ہے، اے اللہ ہمیشہ ہمارا باپ ان کے ساتھ ہی، یا اللہ ہمیں اٹھانا اور ان کے ساتھ ہی ہمارا حجر فرمانا، اے اللہ ہماری ٹوٹی ٹوٹی دعاؤں کو قبول فرما، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ، بھائی بیٹھے رہنا، اس کا بھی کچھ کرتے ہیں اور